उनकी लीडरशिप को ये पुकारते रहे, बुलाते रहे, उनको तक डेप्यूटी चेयरमैन बनने की पेशकश इन्होंने कर दी। मगर बदकिस्मती तो इस जमात की देखिए कि आज इनके पास कोई अपना कैंडिडेट खड़ा करने के लिए नहीं है सेनेट के अंदर। चेयरमैन भी मांगे तांगे का ले आए हैं और आज जो डेप्यूटी चेयरमैन का इन्होंने ऐलान किया है वो भी मांगे तांगे की तमाम जो है वो पॉलिसी है। तो मैं समझती हूँ कि जैसे कि पहले चुके हैं कि ये जमात सिलेक्टेड तो है ही है, ये हुक्मरान सिलेक्टेड तो है ही हैं, लेकिन अब हमें लावारिस और यतीम भी नज़र आ रहे हैं क्योंकि इनके पास अपना कहने को कोई कैंडिडेट नहीं है। जो कैंडिडेट उतारे हैं उन पर ये ना कोई मंशूर की पाबंदी है, ना कोई आइडियोलॉजी इनके पास तो है नहीं, लेकिन अगर नाम की कोई आइडियोलॉजी किसी जमात की हो तो ये उसका दावा भी नहीं कर सकते। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, जो कि नेशनल असेंबली से सेनेट का इलेक्शन जीतकर आज सेनेटर बने, और मैं समझती हूँ कि गिलानी साहब की कल की जो तकरीर उन्होंने की है उसमें उन्होंने जो अपने बारे में, अपने तजुर्बे के बारे में बयान किया है वो पब्लिक नॉलेज है। एक सियासी कारकुन की हैसियत में ग्रास रूट से उन्होंने काम शुरू किया, उसके बाद नेशनल असेंबली में आए, यहाँ पर अपनी खिदमात अंजाम दी, मिनिस्टर की हैसियत में, वज़ीर आज़म की हैसियत में। गिलानी साहब ने स्पीकर की हैसियत में जब काम किया तो उनके जो अपोनेंट्स हैं उनकी जमात के, वो तक उनके जिस तरीके से उनका कॉन्डक्ट रहा उस कुर्सी में बैठकर उसकी तारीफ़ करते हैं। तो मैं समझती हूँ कि जब आपका अपोनेंट आपकी तारीफ़ करे स्पीकर की कुर्सी में, आपकी कॉन्डक्ट की, जिस तरह आप हाउस चलाते हैं, जब उसकी तारीफ़ करे तो वाक़तन आपका मेरिट आपके लिए बोलता है। आपको अपनी तारीफ़ नहीं करनी पड़ती, आपके काम से आपकी तारीफ़ होती है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने अपनी परफॉर्मेंस से ये साबित किया कि वो आइन पे चलने वाले, कानून पे चलने वाले सियासी कारकुन हैं, जो अगर स्पीकर की कुर्सी पे बैठा दिए जाएं तो वहाँ पर भी अपना बेहतरीन काम दिखाते हैं, वज़ीर आज़म की या वज़ीर की कुर्सी पे भी बैठा दिए जाए तो वो अपना काम एहसन तरीके से करते हैं। गिलानी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड, और कल तो उन्होंने अपने ट्रैक रिकॉर्ड में अपना जेल का पीरियड भी शामिल किया, उन्होंने तो जेल भी काटी है एक सियासी कैदी की हैसियत में, और इस मुल्क के लिए उनकी खिदमात नुमायां हैं। इसके साथ साथ क्योंकि हम पीडीएम का हिस्सा हैं और पीडीएम का कैंडिडेट इस वक्त का जो है वो गिलानी साहब की शक्ल में है, जेयूआईएफ की जानिब से जो नाम दिया गया है डेप्यूटी चेयरमैन का वो भी पीडीएम का ही नाम है। तो मिल के जमातों ने दो कैंडिडेट्स उतारे हैं। इन दोनों कैंडिडेट्स, और हैदरी साहब भी पहले रह चुके हैं इस पोजीशन पे, और उनकी भी जिस तरीके से उन्होंने खिदमात अंजाम दिए हैं सेनेट के अंदर वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो कहने का मकसद ये है कि देखिए ये वो कैंडिडेट्स हैं जो अवाम में से आए हैं, इनको अवाम को ही जवाब देना है। ये अवाम के फैसलों के नतीजे में जेल भी भुगत चुके हैं। ये वो लोग नहीं हैं जो कहीं भाग जाएंगे या भागने वाले हैं। इनके लिए ना कोई चोर दरवाज़ा है, ना चोर दरवाज़ा कभी इन्होंने देखा है। ये वो कैंडिडेट्स हैं जो आपके सामने हैं, आपके सवालात के जवाब देते हैं, और असेंबली में इनका ट्रैक रिकॉर्ड है अटेंडेंस के एतबार से। गिलानी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड वज़ीर आज़म की हैसियत में बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड है। उनके लिए तो मैं कहती हूँ उनके मुखालफिन भी उनकी परफॉर्मेंस का दम भरते हैं। जो उन्होंने काम किए, अपनी जमात के लोगों को अकोमोडेट किया, दीगर जमात के लोगों को अकोमोडेट किया। उन्होंने असेंबली में आकर उन तमाम डिपार्टमेंट्स के सवालात के जवाब दिए जो उनके सुपुर्द थे। वो कभी भी असेंबली की कार्रवाई से नहीं भागे, बल्कि शायद कोई रुकन कौमी असेंबली एब्सेंट रहा हो, लेकिन वज़ीर आज़म रेगुलरली अपने दौरे हुकूमत में असेंबली आया करते थे। तो ये चंद ऐसी बातें आपके सामने दोहरानी थी, और अफसोस का इजहार करना था हुकूमत की इस वक्त की जो उनका तरीक़ाकार है सेनेट के इलेक्शंस को लेकर, चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन को लेकर वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है कि ये हुकूमत जो है ये अपने होश खो बैठी है। 3 मार्च के बाद तो इनके वैसे ही होश जो थे वो उड़े हुए थे, लेकिन अब जिस तरीके से पे दर पे ये बयानात दे रहे हैं, पे दर पे कभी कोई खड़ा हो जाता है ईसीपी के आगे, और ये भी आपने देखा कि कल ही नतीजा आ गया, गिलानी साहब को इन्होंने डिस्क्वालीफाई करने के लिए एप्लीकेशंस दे दी, वहाँ एक फ़ौज भेज दी इलेक्शन कमीशन की तरफ, गिलानी साहब के इलेक्शन से कबल वीडियोस लीक कर दी,
اور پھر یہ برملا کہتے رہے کہ جی ویڈیوز جو تھیں وہ ہم نے خود ہی بنائی تھیں. تو بھائی آپ نے بنائی جس نیت سے تھی وہ نیت بھی یوسف رضا گیلانی کے خلاف تھی. سید یوسف رضا گیلانی کے کینڈیڈیچر کا خوف اس قدر تھا کہ ان کو پوری سازش کرنی پڑی, ان کو ویڈیو بنانی پڑی اور پھر آ کے کہنا پڑا کہ یہ ویڈیو انہی کے خلاف ہم نے بنائی تھی. تو یہ بھی تو بدنیتی پر مبنی ہے, یہ بھی تو ایک گھنونی پریکٹس ہے, ایک کرپٹ پریکٹس ہے. اس کا بھی تو الیکشن کمیشن نوٹس لے کہ آپ ایک ممبر کو ہراساں کر رہے ہیں, ایک ممبر کو ڈسکوالیفائی کرانے کے عمل کو آپ نے ان کے الیکشن سے پہلے ہی شروع کر دیا. جب وہ کامیاب ہو جاتے ہیں اس کے بعد آپ دوبارہ ای سی پی ان کی کامیابی کے خلاف چلے جاتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آپ کہتے ہیں کہ جی میجورٹی ہے آپ کے پاس تو اوپن بیلٹ کرا دو قومی اسمبلی میں. اب تو میجورٹی پی ڈی ایم کی جماعتوں کے پاس ہے سینٹ کے اندر, تو اب یہ پی ٹی آئی کیوں اوپن بیلٹ سے بھاگ رہی ہے؟ اب کیوں نہیں؟ اب تو ان کے وزیر دلیل پیش کرتے ہیں کہ یہ سیکرٹ ہونا چاہیے. اب تو میں نے ان کے وزراء کو دلائل پیش کرتے سنا ہے مختلف ٹیلی ویژن چینلز پر, جو آ کر قرآنی آیات سے شروع کرتے ہیں. وہ آپ کہتے ہیں جی سیکرٹ بیلٹ ہونی چاہیے کیونکہ اس کرسی میں سیکرٹ بیلٹ ہوتی ہے. ارے بھائی اگر وہاں پر یہ حلال تھا تو پھر یہاں پر بھی وہ طریقہ حلال ہونا چاہیے. یہاں پر وہ طریقہ حرام ہے لیکن قومی اسمبلی میں وہ طریقہ حلال تھا. تو اب تو پی ڈی ایم کی میجورٹی ہے, اگر اصولوں کی سیاست کر رہے ہیں اور اسی اصول پر قائم ہے اوپن بیلٹ کے, تو پھر یہاں پر بھی وہی موقف اختیار کرنا چاہیے تھا. لیکن چونکہ عمران نیازی شروع سے لے کے آخر تک منافقت کی پالیسی اور منافقت کی سیاست کر رہے ہیں, لہٰذا یہاں پر بھی وہ اپنی منافقت سے باز نہیں آئے ہیں. میں دیگر ساتھیوں کو بھی شامل کروں گی اس گفتگو میں اور پھر آپ کے سوالات لیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بھائیو. جیسے کہ شازیہ نے کہا, ایک تو یہ جو اعتماد کا ووٹ لینا تھا یہ سریحاً آئین کی خلاف ورزی تھی. اصولاً پریزیڈنٹ آف پاکستان اسپیکر کو لکھتا ہے اور اسپیکر پڑھ کے وہ قرارداد سناتا ہے کہ جی آپ پر ہمیں پورا یقین ہے کہ آپ کے پاس اکثریت نہیں, پھر ووٹنگ ہوتی ہے. تو ہمارے اسپیکر میں کتنا دم خم ہے جو عمران خان کو کہے کہ جی تمہارے پاس اکثریت نہیں, یہ بھی ہم جانتے ہیں. تو انہوں نے خود شاہ محمود سے ریزولوشن پڑھوا دیا اور اس طرح سے یہ ہوتا نہیں ہے. اس کا کوئی عملی ثبوت بھی کاغذ ہمارے سامنے آیا. اصولاً تو یہ غلط بات تھی. یہ اسی طرح تھا کہ کلاس میں ایک ہی بچہ اور وہ فرسٹ آ جائے, یعنی اکیلا دوڑے اور پہلے نمبر پہ آ جائے. تو اس کے بعد 10-12 اراکین بھی اگر ہاؤس میں اپوزیشن کے ہوتے ہیں تو ان کی گگی بن جاتی ہے, منہ سے الفاظ نہیں نکلتا. لیکن اس دن جب کوئی نہیں تھا تو پھر جناب والا نے ایک بڑا شاندار خطاب فرمایا اور اس خطاب میں اس نے ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کا نام لیا اور ان کے منہ سے بھی نکلا کہ ایک زرداری سب پہ باری, لیکن کہا کہ اس لیے کہ وہ پیسے دیتا ہے. نہیں جناب, آپ یاد کریں, آپ کی یادداشت کمزور ہے. یہ وہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری ہے جس نے 18th امینڈمنٹ کی. یہ وہ آصف علی زرداری ہے جس نے این ایف سی کرایا. یہ وہ آصف علی زرداری ہے جس نے حقوق بلوچستان کا آغاز کیا. یہ وہ آصف علی زرداری ہے جس نے آپ کو سی پیک دیا. آپ تو یہ وہ آصف علی زرداری ہے جس نے اپنے اختیارات صدر کے وہ پارلیمنٹ کو دے دیے 58(2)B. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس لیے کہتے ہیں لوگ, اور آپ اس کا ایک اشیر بھی نہیں کر سکے. اور ان کی جو تقریر تھی اس شکست کھانے کے تیسرے دن وہ اسی طرح تھی کہ اگر اور ان کا کچھ کیا بھی نہیں جا سکتا کہ کسی کا منہ کالا کر کے الٹا گدھے پہ بٹھاؤ, سارا دن شہر کا چکر لگاؤ, گلی گلی گھماؤ, اور شام کو جب گدھے سے اتارو تو کہ یار عزت بچ گئی, میں گدھے سے نہیں گرا. یہ ان کا یہ مسئلہ ہے. لیکن ان کو وہ فکر نہیں کہ سارا دن منہ کالا کر کے گدھے پہ گھمایا گیا. تو ان کے ساتھ یہ ہے. مولانا کے لیے کیا کہا, بہرحال شازیہ نے کہہ دیا, میں ریپیٹ نہیں کروں گا. اچھا, آج کل ان کا مقابلہ گیلانی صاحب سے کم, اور جس طرح یہ وہ دھابے پہ کھانا بانٹ رہے ہیں تو گیلانی سے نہیں, ان کا سیلانی سے مقابلہ ہے, مجھے ایسے لگ رہا ہے نا. یہ کھانا بانٹ رہے ہیں آج کل کے جی کوئی بھوکا نہ سوئے, مہنگائی کر کے. مطلب 3 سال میں اگر آپ دیکھیں تو 23 کھرب کے گردشی قرضے آج کی رپورٹ. کام انہوں نے کوئی نہیں کیا.
इमरानियात पर एक किताब लिखी जाएगी इनके बाद, जिसके नीचे लिखा होगा ब्रैकेट में कि हंसना मना है। अच्छा, इनके एक जो किराए के बहुत सारे लोग हैं, उनमें से एक ने कहा कि दुनिया मानती है कि ये माहिर माहौलियात हैं। अब वो है पे खैर नुक्ता लगाना भूल गए, ये माहिर माहौलियात हैं। जो पाकिस्तान के मौसम बारा कर सकता है, भाई हम भी मानते हैं वो बड़ा माहिर है। जब तक 13 वाला कोई नहीं आता तो इसी को रहने दो, ट्रॉफी वाटर कूलर इसका हुआ, सही है ना, इस पे तो हम कोई बात ही नहीं करते। अच्छा, अब आगे चलें। हम इलेक्शन जीत चुके हैं, पीडीएम बेसिकली इलेक्शन जीत चुकी है। अराकीन की तादाद हमारे पास बहुत ज्यादा है, और इनके जो अकवाले जरिए हैं, जो इनकी इखलाकियात है, वो तो हमें उसने तो फातेह करार दे दिया है। खुदा ना खास्ता कोई ओछा हथकंडा करके, जिस तरह शाजिया ने कहा कि शुगली फराज साहब जिस तरह से कहते फिर रहे हैं, ओछा हथकंडा करके इन्होंने कोई हरकत की तो फिर इनके इखलाकियात का भी जनाजा हमेशा हमेशा के लिए निकल जाएगा। तो वी आर ऑन विन विन सिचुएशन, हम दोनों तरफ विन विन सिचुएशन पे। नंबर हमारे हक में, इखलाकियात भी हमारे हक में, दोनों चीजें। इनके पास कुछ भी नहीं है। अब आते हैं जनाब मौलाना साहब को, इन्होंने आलिम दीन करार दे दिया, ये नई खबर है हमारे लिए। अब अगर वजीर सही है तो वजीर आजम गलत है, और अगर वजीर आजम गलत है तो वजीर सही है तो वजीर आजम गलत है, वजीर आजम सही है तो वजीर गलत है। यानी बिल्कुल ठीक कहा कि ये इस वक्त बिल्कुल बदहवासी का शिकार हो चुके हैं, और बदहवासी में भी एक दूसरे पे सबकत ले जाने के चक्कर में। लिहाजा अवाम जो है वो इनकी पिछली झूठे वादों, नारों, झूठे बयानियों, इन सब चीजों से पूरी तरह वाकिफ है। कोई गुंजाइश नहीं बिल्कुल भी। जो भी लोग सोशल मीडिया देखते हैं, पाकिस्तानी मीडिया को तो मैं क्या कहूंगा, बहरहाल आप लोग भी हमारे लिए भाई हैं हमारे, लेकिन सोशल मीडिया जहां तक आप देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि मामला कहां तक पहुंच चुका है। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला गिलानी साहब कल मुंतखब हो जाएंगे, और पाकिस्तान की सियासत में जिस तरह उस रोज कौमी असम्बली के हॉल में जो अवामी फैसला सामने आया, इंशाअल्लाह वो कल भी सामने आएगा। बहुत शुक्रिया। आप कहेंगे, बात करें। मैं बताती हूं हमने क्यों लिखा। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब था इसीलिए संजरानी साहब के खिलाफ तो एक बड़ा अपोजिशन को एक बड़ा धक्का लगा था। तो आज आप किस हद तक अपोजिशन इस बात पर ये कह सकती है दावा कि कल गिलानी साहब कामयाब होंगे, और उधर से भी पूरा जोर लगाया जा रहा है, तो आपकी क्या कमेंट्स है इस सवाल में? देखिए, जो पहले सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन हुआ था, उस वक्त भी अगर एक अपसेट हुआ था तो हमने सिस्टम को उखाड़ने की बात नहीं की थी। हमने ये नहीं कहा था कि पार्लियामेंट को खुदा न खास्ता आग लगा दो। सिस्टम के अंदर रहकर ही काम किया हमने उसके बाद भी। और जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि हमने उसके बाद बहुत चीज़ें सीखी भी। तो ये एक अमल है, पाकिस्तान में जमहूरियत को इस्तेहकाम उस तरह नहीं मिल पाया है कि हम इत्मीनान से इन तमाम प्रोसीजर्स को होते हुए देख सकें। इसीलिए पीडीएम का क़याम अमल में आया। इसीलिए हम कह रहे हैं कि मुनसिफाना शफाफ इलेक्शन के नतीजे में हकीकी अवामी हुकूमत का क़याम लाजिम है, और यही हमारे लिए एक कोशिश है, एक जदोजहद है जिसका हम हिस्सा हैं। लेकिन जिस तरीके से कादिर पटेल साहब ने कहा कि दो बातें हैं, अगर नंबर देखते हैं तो उसमें अक्सरियत इस वक्त पीडीएम की जमातों की है, और अगर इखलाकियात देखते हैं तो जो दर्स इमरान न्याजी पढ़ा रहे हैं उस लिहाज से भी पीडीएम की जमातों की विक्ट्री है। और अगर खुदा ना खास्ता कल जो शिबली फराज साहब हर हरबे की बात कर रहे हैं, कोई ऐसे हरबे जिसमें पहले भी जिक्र किया गया कि किसी की माँ बहन बेटी के ज़रिए ब्लैकमेल कर दिया जाएगा, किसी को नैप केस के ज़रिए ब्लैकमेल कर दिया जाएगा, किसी को फ़ोन्स आना शुरू हो गए हैं जिसका जिक्र पार्टी के लोग बता रहे हैं कि हो रहा है। मरियम नवाज साहिबा का भी ट्वीट आया है कि लोगों को फ़ोन आ रहे हैं। तो ये वो हरबे है ना, हरबे मतलब इन्होंने ये जो अंदिया दिया था, ये वो अंदिये पे काम कर रहे हैं, ये वो अंदिये जो दे चुके हैं अब उस पर अमल हो रहा है।
تو اس کے نتیجے میں اگر یہ اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت کر رہے ہیں جس پہ ہمیں حیرانگی نہیں ہے، لیکن اب وہ لوگ دیکھ لیں جو غلط فہمی کا شکار ہیں ان لوگوں کے بارے میں، یہ اخلاق سے بھی گرے ہوئے ہیں اور نمبر تو ان کے پاس ویسے نہیں ہے سینٹ کے اندر۔ ایک تو یہ بتا دیں کہ یہ ہمیں جو جمہوریت کا حسن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل تک جو یوسف زائی گیلانی کے نہلی کے اوپر جو مٹھائیاں باندھ رہے تھے، یہ حسن آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج ان کے جیتنے کے اوپر انہوں نے مٹھائیاں بانٹی ہیں، اور جنہوں نے مولانا ڈیزل نام رکھا تھا آج وہ ان کا دفاع کر رہے ہیں۔ کیسے دیکھ رہے ہیں اس ملک کی جمہوریت کو؟ جو 64 ہو تو 50 نکلتے ہیں، 180 ہو تو 64 نکلتے ہیں، 164، اور آپ پھر کل جس طرح جو آپ تذکرہ کر رہے ہیں پاکستان کی جمہوریت کا یہ حسن کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ماضی میں بالکل آپ نے کہا، اور ایک ہماری تاریخ رہی ہے باقی اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ، اگر پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی اگر آپ دیکھیں تاریخ رہی ہے، لیکن ہمیں اخلاقیات ہیں، ہم نے ایک دوسرے سے معافی بھی مانگی ہیں، اور اگر آپ وائٹ ہاؤس پہ جائیں تو جب زرداری صاحب پریزیڈنٹ بنے انہیں بلوچستان کی وہاں سے معافی مانگی، اس طرح شہباز شریف نے بھی معافی مانگی، ہم نے بھی معافی مانگی، عمران خان صاحب بھی کہے کہ میں بھی معافی مانگتا ہوں شیخ رشید سے، چودھری برادران سے، اور آج ان کے ساتھ جو لوگ ہیں۔ اور جہاں آپ بات کرتے ہیں جو الزامات گیلانی صاحب پہ لگے ہیں، گیلانی صاحب پہ ایک بہت بڑا الزام سوئس بینک کا بھی تھا، لیٹر نہیں لکھا، تو مجھے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی بتائیں کہ ہمارے جو اس وقت کے لا منسٹر تھے جنہوں نے وزیر اعظم صاحب سے کہا کہ آپ نے لیٹر نہیں لکھنا، وہ آج آپ کے ایڈوائزر ہیں پارلیمنٹری افیئر کے، انہوں نے اس وقت بھی ہمیں اداروں کے ساتھ لڑایا، اور انشاءاللہ ان کی کشتی وہ ڈبوئیں گے، کیونکہ وہ چیئرمین سینٹ کا کینڈیڈیٹ تھا بابا روان صاحب، اور آج جو ہے وہ چیئرمین سینٹ نہیں بنے، انشاءاللہ جو ان کی کشتی پار لگائیں گے یہ لوگ۔ دیکھیں ابھی مریم نواز صاحبہ کی تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ آئی ہے، اور ہم اس سے بھی رابطہ کریں کیونکہ پریس کانفرنس سے تھوڑی دیر پہلے آئی ہے، اور ہم اس سے رابطہ کر رہے ہیں، ہم اپنے پارلیمنٹیرین سے سینٹ سے رابطے میں، ہر سینٹر سے رابطے میں، آج بھی ہمارا جو ہے وہ 5 بجے میٹنگ ہے، ہم ان سے رابطوں میں ہیں۔ دیکھیں اداروں کو انوالو نہیں کرنا چاہیے، عمران خان خود کہتے ہیں کہ یہ ادارے میرے انڈر ہیں، ہر ادارے کو اپنے جورسڈکشن میں کام کرنا چاہیے، اور ہم آج بھی کہتے ہیں۔ دیکھیں ایک انوکھی بات یہ، کل میں نے ٹی وی پروگرام میں بھی کہا ہے کہ جب آپ دیکھیں جب الیکشن ہو رہا تھا گیلانی صاحب کا، اور آپ حفیظ شیخ صاحب کو دیکھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی والوں کے ساتھ وہ کتنے کمفرٹیبل تھے اور ادھر کھچے ہوئے تھے، اور جب سنجرانی صاحب گیلانی صاحب کو مبارکباد دینے آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ بہت کمفرٹیبل ہوں، آپ نے مجھ سے بہت سیکھا ہے۔ آج پی ٹی آئی نے یہ کیا ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ہار رہے ہیں تو مجھے انہوں نے کینڈیڈیٹ بنا دیا ہے، اگر جیت رہے ہوتے تو مجھے کینڈیڈیٹ نہ بناتے، تو میری مجبوری ہے کہ میں لڑ رہا ہوں کہ انہوں نے مجھے ہار کے لیے کینڈیڈیٹ بنایا ہے، تو وہ خود مان رہے تھے کہ میں ہار رہا ہوں اور مجھے پی ٹی آئی نے کینڈیڈیٹ بنایا ہے کہ ہارنے کے لیے، اگر ہم جیت رہے تو پی ٹی آئی والوں میں اتنی اخلاقیات نہیں ہے کہ وہ مجھے کینڈیڈیٹ بناتے، وہ پی ٹی آئی کسی اور بندے کو بناتے۔ اور اس کے ساتھ ایک بات کا اضافہ کرتی چلوں کہ عمران نیازی نے وہ جو جس طرح قادر پٹیل صاحب نے بتایا کہ اپنی کلاس بلا کے اور اپنے آپ کو مانیٹر بنا دیا تھا، تو اس کے اندر انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ انٹیلیجنس ایجنسی سے الیکشن کمیشن کو بریفنگ لینی چاہیے، تو ادارے کو گھسیٹنے والا بھی عمران نیازی ہے، اس کو بدنام کرنے والا بھی عمران نیازی ہے، اور اس کے بعد دوسروں پر یہ الزام لگانے والا بھی عمران نیازی ہے، تو یہ بات بھی خود انہوں نے ہی آن دا فلور آف دا پارلیمنٹ کہی تھی جب اپوزیشن کی وہاں جماعتیں نہیں تھی۔ ایک چیز انہوں نے ایک اور بات کی تھی جس کا تذکرہ ضروری ہے، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کرپٹ ہے، ان پہ کیسز ہے، پاکستان کے بہت سارے سیاسی رہنماؤں پر عالمی عدالتوں میں کیس چلے، لیکن کنویکٹ صرف ایک ہی ہے کیلیفورنیا کورٹ سے، باقی سارے بری ہو گئے، یہ وہ بھول کون ہے گئے، وہ کنویکٹ آدمی کا تو نام بتائیں، باقی تو سب بری ہو گئے۔ شہباز شریف صاحب کا بھی فیصلہ ابھی آیا، 11 برس 12 سال زرداری صاحب نے مسکراتے ہوئے جیل کاٹی، کیونکہ ان کو پتا تھا، ان کا اندر سے شعور بتا رہا تھا کہ میں بے گناہ ہوں، تو جو اور بقول ان کے کہ ایک رات میرے گھر پہ پولیس آ گئی تو میں چھتیں پھلانگتا ہوا بھاگا حامد میر کو انٹرویو میں دیا۔ اب آپ دیکھیے مقابلہ کس کا ہے، ایک جگہ مقابلہ ہوا گیلانی صاحب اور حفیظ شیخ کا۔ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ حفیظ شیخ کو گیلانی صاحب نے ہمارے زمانے میں سفارش کر کے سینیٹر بنوایا تھا، میں ذاتی طور پر جانتا ہوں، اور اب دوبارہ ان کا مقابلہ انہی کے اپنے اسپیشل اسسٹنٹ سے۔ تو کرداروں کا فرق آپ دیکھیں نا، ویٹس کا وزن کا فرق دیکھیں اور پرفارمنس کا فرق دیکھیں،
تو بجائے ہوا میں تیر چلانے کے اور بیکار کی آئمائشائیں کرنے کے، یا تو آپ بولیں کہ ہم اپنی اخلاقیات کے ساتھ ہیں، یا آپ ہم کہیں کہ ہم نمبر گیم کے ساتھ ہیں، یا آپ کہیں کہ جی ہم ہر حربہ استعمال کریں گے، ہم گھٹیا لوگ ہیں۔ تین میں سے ایک چیز چن لو بھائی، ورنہ تو معاملہ آگے نہیں چلنے والا۔ آپ کر لیں، اسمبلی میں اکثریت کریں بیٹے کو اعجاز بھائی کو، اجازت کر لے پھر آپ کر لیں جی، میڈم قومی اسمبلی میں سینئر ہے۔ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، کر لو بیٹا کر لو۔ قومی اسمبلی میں اکثریت آپ لوگوں کے پاس حکومت کے پاس تھی، اور سینیٹر جو یوسف رضاکرانی منتخب ہوا آپ لوگوں کے ہوا، اور ابھی اگر کل کے ڈپٹی چیئرمین سینٹ اور چیئرمین سینٹ کے انتخابات میں اکثریت آپ لوگوں کے پاس ہے اور وہ منتخب ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کا کیا رائے عمل ہوگا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیے میں نے اپنے تھوڑے سے پہلے ابھی بات میں اس کا جواب میں دے چکا ہوں۔ ویسے جب اعلان ہوا تھا گیلانی صاحب کا الیکشن لڑنے کا اور سامنے کینڈیڈیٹ تھے حفیظ شیخ، تو پہلے روز تو 30 سے 40 لوگ خود اسمبلی میں ہمارے پاس آ کر ہمیں کہہ گئے کہ یار یہ کوئی مقابلہ ہے، کیونکہ ہم آئی ایم ایف کو ووٹ نہیں دیں گے، ہم تو گیلانی صاحب جیسے بردبار اور اعلیٰ شخصیت والے آدمی کو ووٹ دیں گے۔ تو شخصیت کا بہت بڑا اس میں کردار تھا۔ گیلانی صاحب کو لوگوں نے ووٹ والنٹیئر کیا ہے۔ حکومت ہوتی تو زور زبردستی جبر یا خریدا جاتا نا، ہم تو اپوزیشن میں رہ کر ہم نے اپنے کردار پہ ووٹ لیا ہے، لیکن اب جو ہے الٹ معاملہ ہے۔ اور گیلانی صاحب کے الیکشن جیتنے کے بعد بھائی پاکستان میں جو خوشی کی لہر دوڑی وہ آپ سب نے دیکھی۔ ہمارے اسمبلی کے اندر جو سٹاف تھا، مطلب وہ غریب لوگ ہیں نا، اس مہنگائی کے کچلے ہوئے لوگ ہیں، دکانوں میں ہم گئے ہیں، لوگوں نے خوشی منائی ہے، ہر انسان کو یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ خود الیکشن جیتا ہے۔ تو یہ نتیجہ تھا جو کامیابی گیلانی صاحب کو ملی اس کا پاکستان کی عوام پر۔ اس میں دیکھیں ایک کانسٹیٹیوشنل تھنگ یہ ہے کہ جو سینٹر منتخب ہوئے، سینٹ کا جو الیکشن ہوا 63 کے تحت آپ پہ فلور کراسنگ نہیں لگتی، اور جب چیئرمین سینٹ جب الیکٹ ہوگا اور جو فلور کراسنگ کرے گا اس کے اوپر جو ہے وہ ڈی سیٹنگ کا وہ جو ہے وہ لاگو ہو سکتا ہے، جو سینٹر بنے اس کے اوپر نہیں لاگو ہو سکتا، لیکن کانسٹیٹیوشنلی جو ہے جو فلور کراسنگ کرے گا، جو اسپیکر یا چیئرمین سینٹ یا وزیر اعظم کے ووٹ پہ ڈیفیکٹ کرے گا وہ جو ہے وہ ڈیسیٹ ہو سکتا ہے۔ اعجاز بھائی ایک تو یہ بتا دیں کہ نمبر گیم کیا ہے تاکہ یہ اندازہ ہو سکے کہ کون کس کے ووٹ کتنے توڑ رہا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ جو ابھی آپ نے بات کی ریفیکشن کلاس کی، یہ بات درست ہے، لیکن جب ماضی میں یہ ہوا اور آپ کے کچھ 14 لوگوں نے، جن میں سے کچھ ووٹ خراب کرنے والے تھے اور کچھ سنجرانی کے حق میں ووٹ ڈالنے والے تھے، اس وقت ان کو اپنے ریفیکشن کلاس کے تحت نااہل کیوں نہیں کروایا تھا؟ نمبر گیم بتا دوں پہلے، دیکھیں 52 ہے اپوزیشن کے اور 48 ہیں پی ٹی آئی کے، ان کی الائز کے ساتھ، اور اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کے اگر میں آپ کو بتا دوں ٹوٹل 20 ہیں، پی ایم ایل این کے 18 ہیں، اس کے علاوہ جے یو آئی ایف کے ایک سیکنڈ بھائی، جے یو آئی ایف کے 5 ہیں، اس کے علاوہ بی این پی منگل ہے 2 ان کے ہیں، نیشنل اے این پی کے 2 ہیں، اور پی کے میپ کے 1 ہیں، جے آئی کا 1 ہے، اور اسی طریقے سے این پی کا کے 2 ہیں۔ تو یہ 52 کا نمبر بنتا ہے۔ اسی طرح ان کے جو ایلائی سب ملا کر پی ٹی آئی کے ہیں ٹوٹل 26 اراکین، پھر اس طریقے سے 13 باپ کے ہیں، ایم کیو ایم کے، جی ڈی اے کے، پی ایم ایل کیو کے ملا کر 48 بنتے ہیں۔ تو یہ 52 ہے پی ڈی ایم کے اندر جو جماعتیں ہیں ان کا، اور 48 ہے اس 48 میں 70 کروڑ اور 35 کروڑ والا سندھ اور بلوچستان والا دونوں شامل 52 ہیں۔ میں یہ ہے کہ یہ جو نون کے اس اسحاق ڈار صاحب اس کے اندر نہیں، اور جماعت اسلامی والے شاید وہ ابسٹین کریں، تو انشاءاللہ تو اگر آپ ان کو بھی نکال دے رہے تو بھی 50 اور 48 ہے۔ تو جیت انشاءاللہ وہی میں نے جو آپ سے کل کہا تھا، نمبر کلیئر ہے، نہیں چاہیے، نہیں چاہیے، میجورٹی کلیئر میجورٹی۔ جو فلور کراسنگ کرے گا اس کے اوپر وہ آئین کے درمیان ہوگا، جب ووٹ ریسیں بنتی ہیں تو پتہ کیسے چلے گا کہ کس نے کس کو ووٹ دی؟ صحیح بات۔ یہ چیز دیکھیں پتہ چل جاتا ہے، اور یہ جو سینٹر جو آپ کو ووٹ نہیں کرتا اس کو بھی پتہ چلتا ہے۔ دیکھیں پچھلی دفعہ بھی جب نو کانفرنس موشن میں تھا، ہمارے کے پی سے ایک سینٹر تھے، انہوں نے ووٹ نہیں کیا تھا، ان سے ہم نے استعفیٰ طلب کیا، اور اخلاقیات تو یہ تھی ان کی تھی کہ فوراً ہی انہوں نے اس کو پی ٹی آئی میں ایکسیپٹ کر لیا، اور اس کے بیٹے کو انہوں نے سینٹ کی ٹکٹ دے کے دوبارہ سینٹر بنا دیا۔ جو اخلاقیات کا درس دیتے ہیں انہوں نے۔ جی سہیل صاحب کر لیں،
आप फिर आपस में निपट लें। सर भाई आप कर ले, फिर आप कर मेरे लें। दो सवाल है। जी एक सवाल ये है, एक सवाल ये है कि अगर 18वीं तरमीम की एक लटकती हुई तलवार जो पीपल्स पार्टी के लिए हुकूमत के मुताबिक एक फ्रूट है, तो अगर वो तलवार गिराने के लिए क्या रात को दबाव डाल के कुछ लोगों को इधर उधर करने की कोशिश करें, उस पर आप क्या कहेंगे? और हैदर भाई ये मुझे बताएं कि कानूनी पोजीशन क्या होगी? अभी स्पीकर ने ये कहा है कि जी अगर एक भी वोट गलत साबित हो जाए तो मैं ये स्पीकरशिप छोड़ दूंगा, इस पर आप क्या कहेंगे? तो हैदर भाई, हैदर साहब आप ही बता दें। स्पीकर साहब ने जो फरमाया है उनके लिए 2-3 बातें गोशगुजार करूंगा। पहली बात यह है कि स्पीकर साहब उस दिन मौजूद थे जिस दिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का ड्रामा किया गया, ठीक है? तो हम बहुत सारी वीडियोस की बात करते हैं, पीटीआई वीडियोस लेके इलेक्शन कमीशन में भी गई, एक भूली भट की वीडियो नैब की भी निकली थी, आज तक उसका भी फोरेंसिक नहीं हुआ। तो एक वीडियो और भी है जो कौमी असम्बली के उस इजलास की है, उस वीडियो का फोरेंसिक करवा लें कि उसमें स्पीकर साहब वही अगर हमें हैंडल करके बता दें तो उनको पता चल जाएगा कि उनको कुर्सी पे रहना चाहिए या नहीं। कि अगर 4 स्पेशल असिस्टेंट्स और 2-3 सेनेटर्स बैठे हैं और आप अपनी गिनती पूरी करवा रहे हैं, गो कि वो कार्रवाई ही कानून के खिलाफ है। और पाटिल साहब बैठे हैं, इनको मालूम है कि कौमी असम्बली का इजलास नहीं चल सकता अगर कोरम पूरा ना हो, लेकिन वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का इजलास कैसे चल सकता है बकौल उनके, जिसके अंदर आपने बाहर से सड़क से उठाए हुए लोग बिठा दें, राजा बाजार से उठा के बिठा दें। अगर स्पेशल असिस्टेंट उस ऐवान में नहीं बैठ सकता तो उसकी वही अहमियत है जो एक बाजार में चलते हुए आदमी की है। तो अगर आपने बाजार से बंदे इकट्ठे करके असेंबली में बिठा दिए और वो वीडियो बनी है, कौमी असेंबली के रिकॉर्ड का हिस्सा है, उसी का ही फोरेंसिक करवा लें। हमने तो नहीं बिठाए थे, गिलानी साहब ने तो नहीं बिठाए थे। तो अगर एक आदमी अपनी असेंबली की कार्रवाई आइन और कानून के मुताबिक नहीं चला सकता तो उसको स्पीकर रहने का हक नहीं है, एक बात। दूसरी बात आपने जो फरमाई है 18वीं तरमीम के हवाले से, 18वीं तरमीम को अब आइन और कानून में एक परमानेंट स्टेटस मिल गया है। इस पर अदालत आलिया के बहुत सारे फैसले आ चुके हैं और जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने पीडीएम को मुत्तहद किया है, 18वीं तरमीम के फ्रूट्स क्या हैं? जिस तरह अभी बात की गई, सदर आसिफ जरदारी साहब ने सूबों को एम्पावर किया। पंजाब को अगर 200 अरब मिलते थे तो अब 1000 अरब मिलते हैं साल के, अगर सिंध को 150 अरब मिलते थे तो अब 800 अरब मिलते हैं साल के। तो आपने सूबों को फाइनेंशियली एम्पावर किया है और उन्होंने अपने सूबे किए हैं, मंसूबे चलाए हैं। 18वीं तरमीम का रोल बैक वही सोच चाहेगी जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस का रोल बैक चाहती है, जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म लाना चाहती है, जो 1 मैन 1 वोट के मुखालिफ हैं, जो उस किस्म के निज़ाम हुकूमत को लाना चाहते हैं कि हर इदारे की भी अथॉरिटी बन जाए और हर जगह हमारे ही लोग बैठें और पाकिस्तान में फैसला साजी एक छड़ी से हो, एक सोच से हो। तो जमहूरी क़ुव्वतें लड़ेंगी, अपने मज़हब तरीके से लड़ेंगी और इंशाअल्लाह अपना किरदार अदा करेंगी। गिलानी साहब के हवाले से अगर मुझे इजाज़त दी जाए, मैं एक बात करना चाहूँगा कि उनका मुकाबला किसी सियासी आदमी से नहीं है। इस वक्त बाप का मुकाबला बेटे से है। बाप वो है जो बाप के चेयरमैन है इस वक्त, और वो आज उनकी भी एक वीडियो लीक हुई है और वो कह रहे हैं कि उनको किसी ने बनवाया था। हाँ, उनको उसी जमात ने बनवाया था जिसके आज के कैंडिडेट यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोटों से बने थे और आज भी वो उन्हीं वोटों से अपनी शिकस्त तस्लीम कर लें तो बेहतर है, क्योंकि पीटीआई खुद उनको नहीं बनवाना चाहती। पीटीआई ने जिस तरह अपना हिस्सा डाला है, अपने वोट ज़ाया करके वज़ीर आज़म समेत, उनके वज़रा समेत, आप देखिएगा कि पीटीआई के कई ऐसे वज़रा हैं जो हैं बगैर सोचे समझे तरीके से जाएंगे और वोट देंगे, और आप देखिएगा संजरानी साहब खुद बैठे होंगे और रो रहे होंगे कि मुझे हराने वाली पीटीआई है। मैडम मैं आपसे जी जी शाजिया साहबा ये बताएं कि जक्काबाद की जो पीटीआई की एमपीज है, खबरें ये आ रही हैं कि उनको फारिग कर दिया गया है और इल्ज़ाम ये है कि वो पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स को वोट दिया है। अब जब फारिग हो जाएंगे तो उनकी पीपल्स पार्टी में एक्सेप्टेंस की क्या लेवल होगी? और दूसरी बात आपने कही कि खदशा है कि मेंबरान को उठाया जाए, मगर इस हद तक खतरनाक सूरत हाल है, अगर अपसेट हो जाता है तो फिर क्या आप अदालत में जाएंगे या फिर नो कॉन्फिडेंस जाएंगे? फिर हिकमत अमली क्या होगी? देखिए, बात की हिकमत अमली तो फिर उस वक्त मशावरत के साथ तैयार होगी, उसका इस वक्त तो कोई प्रेडिक्शन भी नहीं की जा सकती,
لیکن جو آپ نے اس سے قبل بات کی ہے اس حوالے سے دیکھیں جن اراکین نے سینٹ کے اندر سندھ کے صوبے میں اپنے ضمیر کے حساب سے اپنی چوائس کے حساب سے ووٹ کیا تو آئین تو بڑا واضح ہے، کیونکہ 63A جو ڈیفیکشن کا کلوز ہے جس کو ہم نے پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا، اس میں اس بات پر سزا نہیں ملا کرتی جماعت سے یا ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوتی ہے اگر سینٹ کا ووٹ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے اپنی سوچ کے حساب سے اپنے ضمیر کی آواز سے ڈالے، تو جو کینڈیڈیٹ ان کو وہاں پہ بہتر لگے انہوں نے ان کو ووٹ کیا۔ اب ویسے دیکھیں جہاں ایک رکن پر ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ پارٹی ڈسپلن کو پالیسی کو فالو کرے، میں بالکل سمجھتی ہوں، لیکن وہاں جماعتوں پر بھی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کے کینڈیڈیٹ دے جن کا ان کی جماعت سے بھی تعلق ہو، ان کے منشور سے بھی تعلق ہو اور اس کی پرفارمنس بھی نمایاں ہو۔ لیکن اگر پی ٹی آئی نے غلط فیصلے کیے اور اپنے اراکین کو ایسے لوگوں کو منتخب کرنے پر مجبور کیا اور پھر ایسے خطوط نکالے جس سے کہ ان پر ایکشن لیا جائے گا اگر ووٹ ان کے حساب سے نہیں ہوگا، تو یقیناً ہر ممبر اپنی عزت کو بھی سمجھتا ہے، اپنی انٹیگریٹی کو بھی معنی دیتا ہے، اس کو بھی اہمیت دیتا ہے۔ تو اگر کسی نے اپنی انٹیگریٹی اور اپنی عزت کے حساب سے کام کیا تو وہ اس کا گناہ نہیں ہے، ان کے پاس قانونی راستہ ہے، وہ بھی اگر پی ٹی آئی ان کے خلاف کوئی ایکشن لیتی ہے اور اگر آئین میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے تو وہ بھی کورٹ جا سکتے ہیں، وہ بھی اس کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ جی 7 بندے کہہ رہے ہیں، حکومت کہہ رہی ہے کہ 7 لوگ اپوزیشن کے وہ ہمیں ووٹ دیں گے، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں اور جماعت اسلامی اس دفعہ کیا کرے گی؟ 14-15 کا تو انہوں نے 3 مارچ سے پہلے بھی ذکر کیا تھا، تو یہ قیاس آرائیاں، یہ من گھڑت باتیں تو یہ پہلے بھی کرتے ہیں۔ وہ احمقوں کی جنت میں بیٹھے ہیں، ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آج غریب عوام کتنی مہنگائی کے نتیجے میں پس چکی ہے۔ آج بھی پاور کمیٹی کے اندر اسی وفاقی حکومت نے گورنمنٹ بل پاس کرایا جس سے مزید سر چارج الیکٹریسٹی کے بلز میں لوگوں کے لیے تحفہ یہ لوگ دے رہے ہیں۔ پہلے ہی عوام جو ہے وہ خوار ہو رہی ہے۔ اب میں آپ کی بھی خبروں میں آتا ہے، ہمیں بھی مارکیٹ کے پرائس پتہ چلتے ہیں، 500 روپے کلو تو مرغی کا گوشت ہو گیا ہے، اب تو وہ پہنچ سے باہر ہے۔ اب پتہ نہیں کس چیز پہ ہاتھ لگائیں، کیا چیز خریدیں، کیا چیز لائیں، کیا چیز پکا کے کھائیں۔ یہ حالت ہے پاکستان کی عوام کی، اور اس پر جو ہے یہ ایسے بلز پاس کراتے ہیں جس کو آج اپوزیشن جماعتوں نے مسترد کیا ہے، اور اب یہ قانون سازی کر رہے ہیں سر چارج لگانے پر، اور کس لیے؟ فیوچر پروجیکٹس اور فائنینشیل اوبلیگیشن جو وفاقی حکومت کی ہوگی۔ گردشی قرضہ جس طرح میرے بھائی نے بتایا کہ کھربوں میں جا چکا ہے، ان کی اپنی فگر ہے 2.3 ٹریلین، یہ انہوں نے خود کی فگر دی ہے، اپنی فگر، اور اب یہ فگر بھی آگے بڑھ گئی ہے۔ یہ آپ کا گردشی قرضہ ہے۔ دیگر قرضے جو یہ لے رہے ہیں اور جس طرح یہ ملک چلا رہے ہیں یا اپنی مافیاز کو کھلا رہے ہیں، وہ تو پوچھے مت، وہ تو 35,000 کھرب کو پہنچ گیا ہے۔ مطلب تاریخ کا سب سے زیادہ گردشی قرضہ آج ہے پی ٹی آئی کے دور میں، تاریخ کا سب سے زیادہ قرضہ جو لیا گیا ہے وہ بھی آج ہے پی ٹی آئی کے دور میں، اور یہی پی ٹی آئی اور اسی کا لیڈر کہتا تھا کہ جب یہ قرضے بڑھتے ہیں، گردشی قرضہ بڑھتا ہے تو حکمران چوری کرتا ہے۔ اب یہ کس کی چوری ہے؟ عمران نیازی چوری کرنے سے باز نہیں آ رہا، وہ چوری پہ چوری کیے جا رہا ہے اور گردشی قرضہ اور دیگر قرضے بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ ان کی پہلے بھی ان کی یہ باتیں تھی، ہم نے سنا تھا 14-15، آپ نے بھی یہ نمبر سنا تھا۔ جماعت اسلامی کیا کرے گی؟ دیکھیں جماعت اسلامی ایک جماعت ہے، ہم تو ان سے یہی توقع کریں گے کہ وہ فیصلہ جو ہے وہ اپوزیشن کی پی ڈی ایم جماعتوں کے ساتھ کھڑی ہوگی اور یہ کرے گی۔ ہم قبل از وقت ان کے فیصلے کو پریڈکٹ نہیں کر سکتے، امید رکھتے ہیں کہ وہ بھی عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی، یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ کھڑے ہوگے، پاکستان کی عوام کو اس سلیکٹڈ حکومت سے چھٹکارا دلانے میں میری خواہش یہ ہوگی کہ جماعت اسلامی اپنا کردار ادا کرے۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ ایک تو یہ ہے کہ جیسے سینٹ الیکشن میں سرپرائز تھا، اس طرح کوئی سرپرائز کل پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی دے گی پہلی۔ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ آزاد امیدوار بھی ہیں 6، ان میں سے کتنوں کے ساتھ پی ڈی ایم کا یا پیپلز پارٹی کا رابطہ ہے اور کیا امیدیں ہیں؟ تیسرا اے این پی کا جو بلوچستان سے امیدوار ہے، اگرچہ اے این پی اس کا جواب دے چکی ہے لیکن اے این پی جو بلوچستان سے سینیٹر منتخب ہوا ہے وہ باپ کے سپورٹ سے ہوا ہے، اور سنجرانی باپ کا جو ہے وہ باپ کا باپ ہے، پیٹرن چیف کہہ لیں، پیٹرن چیف باپ کا باپ ہے، باپ ہی ہوتا تو باپ کا باپ ہے، تو اس پہ ذرا وضاحت کریں کیا امیدیں ہیں جو اے این پی کے
डिसिप्लिन में आएंगे वो साहब, पहली बात, और दूसरा सरप्राइज की सरप्राइज देखिए सरप्राइज तो डेफिनेटली जैसे हमने पहले और हमने दिया, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हम यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जो है चेयरमैन सेनेट बनाएंगे, और कल आप देखेंगे वो चेयरमैन सेनेट बनेंगे, अवाम की जीत होगी, और ये अवाम की जीत होगी, जमहूरियत की जीत होगी। जहाँ तक आपने आज़ाद की बात की, आज़ाद में देखें आज अफरीदी साहब डिप्टी चेयरमैन सेनेट अनाउंस हुए हैं हुकूमत की तरफ से, एक वो चले गए, शमीम अफरीदी साहब ने ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और पीछे रह गए गालिबन एक ने कादिर साहब ने जो पहले से ही अपनी सीट बुक कराई हुई थी 70 करोड़ रुपए पे, वो ऑलरेडी चले गए वहाँ पे। उसके बाद 3 रह गए हैं, और इंशाल्लाह हम भरपूर हमें यकीन है जो वो जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ही वोट करेंगे, क्योंकि अगर आप देखें हिदायतुल्ला साहब हैं, उनके भाई जो हैं शौकतुल्ला साहब गवर्नर रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस वक्त तारीख रकम की थी, पहला फाटा से KP का गवर्नर था शौकतुल्ला साहब, उसके भाई हैं, और बाकी भी इंशाल्लाह हमारे साथ राब्ते में, और इंशाल्लाह हम पूरे यकीन के साथ कहते हैं, क्योंकि हिलालुर रहमान साहब के जो भाई हैं वो हमारे साथ MNA रहे हैं, और जब गिलानी साहब की हुकूमत थी और पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, आपने देखा कि कितना हमने अकोमोडेट किया MNAs को, तो वो दौर उनसे नहीं भूलता, और इंशाल्लाह वो हमें वोट करेंगे, और आप कल देखेंगे इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PDM और जमहूरियत की कल जीत होगी। हाँ, आपने MP की बात की, हमें उन पर कोई एतराज़ नहीं है। बाप भी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सपोर्ट से बनी थी, उन्होंने कहा, और मैं आपको एक तारीखी बात बताऊं, तारीखी बात यह है कि यही साजिद संघानी साहब जब बाप नहीं बनी थी और आए थे बिलावल साहब के पास कि मैं कुरान पे हलफ लेके कहता हूँ कि हम आपको वोट करेंगे, तो उस बिलावल साहब ने कहा था मैं किसी कुरान नहीं लूँगा, मुझे आपकी ज़बान पे यकीन है। उसके बाद फिर बाप भी बन गई और सब कुछ हो गया। हमें अपने इत्तेहादों में भरपूर यकीन है, पहले भी हमारे इत्तेहादियों ने हमें वोट किया है, और अभी भी हमारे इत्तेहादी जो है इंशाल्लाह में वोट करेंगे। और एक जुमला मैं आखिरी ये कहूँगी इनकी बात पे कि अब तो इमरान न्याजी ने भी मान लिया है कि एक जरदारी सब पे भारी। ये बता दें कि ये जो कल का इलेक्शन है, इसको जमहूरियत वर्सेस सेलेक्टर समझते हैं, जमहूरियत वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट समझते हैं, जमहूरियत वर्सेस न्याजी समझते हैं, क्या समझते हैं? कल का इलेक्शन इंशाल्लाह PDM पीपल्स पार्टी और जमहूरी गोतों की जीत होगी यूसुफ रज़ा गिलानी की शक्ल में। हमारा किसी से मुकाबला नहीं है, हम जमहूरियत को मुस्तहकम करने के लिए लड़ रहे हैं। बहुत शुक्रिया।